السلام علیکم دوستوں، آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل راحت اردو وائس۔ ایک مرتبہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کے پاس ایک عیسائی اور یہودی آئے اور آپ کو لاجواب کرنے کے لیے سوال کیا، اے علی رضی اللہ عنہ، یہ بتاؤ وہ کون سی چیز ہے جو ہم تو دیکھتے ہیں پر اللہ رب العزت نہیں دیکھتا؟ دوسرا سوال، آپ کہتے ہو قرآن میں ہر چیز کا علم ہے، تو وہ کیا ہے جو قرآن میں نہیں ہے؟ باب العلم نے مسکراتے ہوئے جواب دیا کہ اللہ رب العزت خواب نہیں دیکھتا، کیونکہ اس کو نہ نیند آتی ہے نہ اونگ۔ دوسرا یہ کہ قرآن میں سب کچھ لکھا ہے پر جھوٹ نہیں لکھا۔